سالے محمد بھائی بھائی پی لیا محمد سالے ادھر دیکھو محمد سالے ادھر دیکھو یس ماما بابا ماما بابا ساحل اٹھا لو چلے مانو کی ٹیچی نکال دو مانو کی ٹیچی نکالو یس سارے کو بٹھا لو چلو جاؤ نانو کو اپا کر لو نانو کو اپا کر لو اپا مانو تم بھی اپا کر لو دادو ادھر آؤ ادھر ماریہ بول لے کے آؤ سالے سے
بڑا دوستی بنا رہے ہے گا بال دے کے دوستی بنا رہے ہیں. وہ کون آ گیا ہے؟ مامو شاہد آ گیا. اندر رکھ کے آؤ ٹیبل پہ رکھ کے. اللہ بھلا کرے. محمد آ جا تھی محمد سویا ہوا. اچھا